السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کا عنوان عظمت صحابہ ہے. صحابی اس جلیل القدر اور عظیم الشان ہستی کو کہتے ہیں جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بحالت ایمان دیکھا ہو، آپ پر ایمان لایا ہو، اور ایمان ہی پر اس کا خاتمہ ہوا ہو. پورا قرآن حکیم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی تعریف، توصیف، مدح سے بھرا پڑا ہے. لیکن اس کے باوجود اپنے آپ کو مسلمان کہلانے کا دعوے دار طبقہ چند صحابہ کرام کو چھوڑ کر کے دیگر صحابہ کرام کو مرتد قرار دیتا ہے. ضروری ہے کہ صحابہ کرام کی عظمت کو مسلمانوں کے سامنے کھول کر رکھ دیا جائے تاکہ اس ناپاک گروہ کے پھیلائے ہوئے پروپیگنڈے سے کسی مسلمان کا ذہن متاثر نہ ہو. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ فتح کی آخری آیت جو بہت ہی طویل ہے میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے تقریباً 7 اوصاف بیان کیے گئے ہیں. یوں فرمایا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، محمد رسول اللہ، والذین معہ، اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں. یوں بھی کہا جا سکتا تھا کہ محمد رسول اللہ واصحابہ، آپ کے صحابہ،
لیکن آپ کے صحابہ نہ کہہ کر کے تعبیر یہ اختیار کی گئی والذین معہ, اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں. اس تعبیر سے اشارہ کرنا اس بات کی طرف مقصود ہے کہ جن جن صحابہ کرام نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی, آپ پر ایمان لائے, وہ عقیدے میں آپ کے ساتھ رہے, آپ کے مشن میں آپ کے ساتھ رہے, تن کے ساتھ رہے, من کے ساتھ رہے, مال کے ساتھ رہے, اولاد کے ساتھ رہے, دامے درمے سخنے ہر طریقے سے آپ کے ساتھ رہے, زندگی میں کبھی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ معیت نہیں چھوڑی, یہ ساتھ نہیں چھوڑا, ہر حکم کے اوپر انہوں نے سر تسلیم خم کیا. یہ وہ مقدس گروہ ہے جن کے مثل پر سورج طلوع نہیں ہوا. انہوں نے اسلام کے لیے ایسی ایسی قربانیاں دی ہیں کہ تاریخ اسلام پڑھنے والا آدمی حیرت زدہ ہو جاتا ہے کہ کیا کوئی انسان اسلام کے لیے, اللہ کے لیے, اس کے رسول کے لیے ایسی قربانیاں پیش کر سکتا ہے. انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے راستے میں جان کو جان نہیں سمجھا, مال کو مال نہیں سمجھا, ہر حکم کے اوپر انہوں نے صرف آمنا کہا ہے, صدقنا کہا ہے. ایسے ہی کسی کو رضی اللہ عنہم و رضو عنہ کا سرٹیفکیٹ نہیں ملتا ہے. اپنا سب کچھ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی راہ میں قربان کر دیا, تب جا کر کے انہیں یہ سرٹیفکیٹ ملا ہے. اس سے پہلے کہ میں وہ آیات آپ کے سامنے پیش کروں جن آیات کے اندر صحابہ کرام کی عظمت کو, فضیلت کو بیان کیا گیا ہے, کچھ احادیث آپ کے سامنے رکھ دوں. ایک حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب و فضائل اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں لائے ہیں, بخاری شریف میں, جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کا فضل اور ان کے فضائل بیان کیے گئے ہیں, ان میں یہ حدیث امام بخاری نے نقل کیا ہے. روایت اس طرح ہے, وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم لا نصیفہ. رواہ البخاری فی کتاب فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس روایت کو امام بخاری کتاب و فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں لائیں. حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم میرے صحابہ کو برا بھلا مت بولو. جو لوگ صحابہ کرام کو برا بھلا بولتے ہیں, انہیں گالیاں دیتے ہیں, در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے لوگوں سے بیزار ہیں, دین اسلام سے ایسے لوگوں کا کوئی واسطہ نہیں ہے. وہ رسول کے اس حکم کی خلاف ورزی کرنے والے ہیں. نبی نے تو یہ فرمایا کہ میرے اصحاب کو برا بھلا مت بولنا. ان کی عظمت کا حال تو یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے تو انہوں نے جو ایک مد یا آدھا مد, جو ایک چھوٹا پیمانہ ہوتا ہے, اتنا انہوں نے خرچ کر دیا ہے, ان کے برابر بھی نہیں ہو سکتے. صحابہ کرام نے جو ایک مد یا آدھا مد اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے, ان کے علاوہ کوئی اور جو صحابی نہیں ہے, اگر کوئی احد کے برابر سونا خرچ کر دے تو ان کے ایک مد یا آدھے مد کے برابر نہیں پہنچ سکتا. یہ حدیث پاک صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی عظمت پر, ان کی فضیلت پر شاندار دلیل ہے. ایک اور حدیث ملاحظہ کریں, وان عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لياتين على امتي ما اتى على بني اسرائيل حذف النال بالنال حتى ان كان منهم من اتى امه علانيه لكان من امتي من يصنع ذلك وان بني اسرائيل تفرقت على 72 مله وتفترق امتي على 73 مله كلهم في النار الا مله واحده قالوا من هي يا رسول الله قال ما انا عليه واصحابي رواه الترمذي في كتاب الايمان في باب افتراق هذه الامه حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ترمذی شریف کتاب الایمان میں لائے باب افتراق هذه الامه ہے اور راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت پر وہی کچھ آنے والا ہے جو بنی اسرائیل پر آ چکا ہے اور اس طرح سے جیسے جوتے کا ایک تلا دوسرے تلے کے برابر ہوتا ہے اس کے بعد ایک ٹکڑا ہے علامہ البانی وغیرہ نے اس ٹکڑے کو ضعیف کہا ہے حدیث تو صحیح ہے لیکن وہ ٹکڑا ضعیف ہے کون سا ٹکڑا جو اس کے بعد والا ہے کہ یہاں تک کہ اگر کسی یہودی نے بنی اسرائیل میں سے کسی شخص نے اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا ہوگا تو میری امت میں بھی ایسا شخص ہوگا جو ایسا کرے گا یہ ٹکڑا ضعیف ہے بقیہ روایت صحیح ہے آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی سارے کے سارے فرقے جہنمی ہوں گے سوائے ایک فرقے کے آپ سے سوال کیا گیا کہ اللہ کے رسول وہ فرقہ کون سا ہوگا آپ نے نام نہیں بتایا منہج بتایا فرمایا ما انا علیہ واصحابی جس راستے پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں اللہ اکبر گویا صحابہ کرام کے منہج اور صحابہ کرام کے راستے سے انحراف کرنے والا کفر و ضلال کے راستے پر چل رہا ہے وہ دین اسلام کے راستے پر نہیں چل رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کے راستے کو رسول کا راستہ کہا ہے اپنا راستہ کہا ہے اور صحابہ کرام کے راستے اور منہج سے انحراف کرنے والے کو کفر اور ضلال کے راستے پر چلنے والا بتایا ہے جس نے صحابہ کرام کا طریقہ چھوڑ دیا جس نے صحابہ کرام کا منہج چھوڑ دیا جس نے صحابہ کرام کا راستہ چھوڑ دیا اس نے اللہ کا راستہ چھوڑ دیا اس نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چھوڑ دیا یہ حدیث پاک بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی عظمت اور ان کی فضیلت پر ایک شاندار دلیل ہے اب آئیے ان آیات کی طرف جن میں اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کی عظمت اور فضیلت کو بیان فرمایا ایک جگہ اللہ نے ارشاد فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم اس آیت کریمہ میں صحابہ کرام کے تین گروہوں کا تذکرہ کیا گیا ہے ایک گروہ ہے مہاجرین کا جنہوں نے اسلام لانے میں سبقت کی ایک گروہ ہے انصار کا جنہوں نے اسلام لانے میں سبقت کی اور تیسرا گروہ وہ ہے جو ان سابقون الاولون من المہاجرین والانصار کے بعد اسلام میں داخل ہوا اور انہوں نے پورے اخلاص کے ساتھ ان کی اتباع کی صحابہ کرام کے یہ تین گروہ ہو گئے مہاجرین جنہوں نے بڑھ کر کے اسلام کو فوراً قبول کیا انصار جنہوں نے بڑھ کر کے اسلام کو فوراً قبول کیا سابقون الاولون من المہاجرین والانصار اور تیسرا گروہ جو ان کے بعد ایمان کے شہر میں داخل ہوا ان کے بعد انہوں نے اسلام قبول کیا اور پورے اخلاص کے ساتھ یہ احسان کی قید وَاتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ احسان کی قید سے منافقین کو نکالا گیا ہے کہ بظاہر وہ بھی ایمان لائے اور ان کو بھی صحابہ مسلمان سمجھتے تھے لیکن اللہ فرما رہا ہے چونکہ اخلاص کے ساتھ انہوں نے سابقون الاولون من المہاجرین والانصار کی اتباع نہیں کی لہذا اس سے خارج ہو گئے وہ لوگ اس میں شامل ہیں جنہوں نے صحابہ کرام کی اتباع ان سابقون الاولون من المہاجرین والانصار کی اتباع اخلاص کے ساتھ کی تمام صحابہ کرام آ گئے منافقین کو خارج کر دیا گیا
گویا کہ تمام صحابہ کرام کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ایک سرٹیفکیٹ دیا, رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا, یہ اللہ سے راضی ہو گئے. بدلے میں انہیں کیا دیا گیا, وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا, اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے جنت تیار کر رکھی ہے جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں اور اس کے اندر وہ ہمیشہ رہیں گے. ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, ایسے مقدس گروہوں کے لیے, ایسے مقدس گروہ کے لیے جنہیں صحابہ کہا جاتا ہے, عظیم کامیابی سے نواز دیا گیا. سرٹیفکیٹ جو ہوتا ہے ایسے ہی نہیں دیا جاتا. دنیا میں کوئی حکومتی ادارہ یا کوئی اسکول یا کوئی تنظیم, کوئی کالج, کوئی یونیورسٹی ایسے ہی کسی آدمی کو سرٹیفکیٹ اور سند نہیں دے دیتی. سند دینے سے پہلے, سرٹیفکیٹ دینے سے پہلے اس کا انٹرویو لیا جاتا ہے, اس کی جانچ پڑتال کی جاتی ہے, اس کا امتحان لیا جاتا ہے. امتحان لیے جانے کے بعد جب امتحان میں کامیاب ہوتا ہے تب سرٹیفکیٹ دی جاتی ہے. یہ تو دنیا کا بھی قاعدہ ہے, ہر ادارے کا, ہر تنظیم کا, ہر اسکول کا, ہر کالج کا, ہر یونیورسٹی کا, یہ دستور ہے, یہ قانون ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہم نے صحابہ کرام کے ایک مقدس گروہ کو ایسے ہی رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کا سرٹیفکیٹ نہیں دے دیا ہے, بلکہ پوری جانچ پڑتال کی ہے ہم نے. اللہ فرماتا ہے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى, ہم نے ان کے دلوں کو آزمایا ہے, ہم نے ان کے دلوں کا امتحان لیا ہے, اور جب ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ ان کے دل تقوی سے بھرے ہوئے ہیں تب ہم نے ان کو رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کا سرٹیفکیٹ دیا ہے. دیکھیے یہاں لفظ امتحان آیا ہے, امتحان. امتحان کے بعد کوئی ادارہ کسی کو سرٹیفکیٹ دیتا ہے, امتحان کے بعد کوئی تنظیم کسی کو سرٹیفکیٹ دیتی ہے, امتحان کے بعد کوئی کالج کسی کو سند دیتا ہے, امتحان کے بعد کوئی یونیورسٹی کسی کو ڈگری دیتی ہے. یہ جو ڈگری دی گئی رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کا صحابہ کرام کو, اللہ فرماتا ہے ایسے ہی نہیں دے دیا, ہم نے امتحان لیا ہے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی, ہم نے ان کے دلوں کا امتحان لیا ہے تقوی کے لیے جب ہم نے جانچ پڑتال کر لی پوری طرح کہ ان کے دل تقوی سے معمور ہے, تو اس امتحان میں ان کو کامیاب کر کے ہم نے انہیں رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ کا سرٹیفکیٹ دیا. اب اگر کوئی شیعہ یہ کہے کہ چند صحابہ کرام کے علاوہ بقیہ سب منافق تھے, اس آیت کریمہ کو اس کے پاس کیا جواب ہوگا؟ صحابہ کرام کہ عظیم الشان اور مقدس گروہ کے تعلق سے ایک اور بات اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمائی, فرمایا ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان اولئك هم الراشدون نعمه من الله وفضلا. کتنی عجیب بات ہے, اللہ نے فرمایا کہ یہ وہ مقدس گروہ ہے صحابہ کا کہ ہم نے ایمان کو ان کے لیے محبوب بنا دیا ہے. حبب الیکم الایمان, ایمان کو ان کے نزدیک محبوب بنا دیا ہے. محبت جانتے ہیں کسے بولتے ہیں؟ تعلق کی انتہا کو محبت بولتے ہیں. یہ لفظ یاد رکھو ہمیشہ, محبت کسے بولتے ہیں؟ تعلق کی انتہا, اسے محبت کہا جاتا ہے. کسی سے ربط کی انتہا ہو جائے, تعلق کی انتہا ہو جائے, تعلق کی انتہا کو, انتہائے تعلق کو محبت کہا جاتا ہے. یعنی ایمان سے ان کا اتنا گہرا تعلق ہے کہ اس سے زیادہ اور کسی سے ان کا تعلق نہیں. یہ مطلب ہے حبب الیکم الایمان, ایمان سے انہیں اتنی زیادہ محبت ہے کہ اس سے زیادہ محبت اور کسی چیز سے انہیں نہیں ہے. اور ایک بات اور اللہ نے فرمائی کہ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ, تمہارے دلوں کے اندر اے صحابہ ہم نے ایمان کو مزین کر دیا ہے. کپڑے کی مثال سے میں نے تقویٰ کو سمجھایا تھا,
کہ ایک میلے کچیلے کپڑے کو پہلے صابن سوڈا سے صاف کیا جاتا ہے, اس کے بعد اس کے اوپر بیل بوٹے بنائے جاتے ہیں, اس کی تزئین کی جاتی ہے تو کپڑا بہت خوبصورت ہو جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ایک تو ایمان کے ذریعے ان کے دلوں کے میل کو صاف کر دیا, دوسرے ایمان کی محبت ان کے دلوں کے اندر ڈال دی, اور یہی نہیں بلکہ ایمان کو ان کے لیے مزین کر دیا. ایمان کی چادر پر, ایمان کے کپڑے کے اوپر, ان کے دلوں کے اوپر ایمان کے بیل بوٹے بنا دیے گئے ہیں, ایمان کی تزئین و آرائش کر دی گئی ہے. ایمان کے علاوہ انہیں کچھ اچھا نہیں لگتا. جیسے کپڑے کے اوپر بیل بوٹے بہت اچھے لگتے ہیں, ایسے ہی ان کے دلوں کے اوپر ہم نے ایمان کی تزئین اور آرائش کر دی ہے. ایمان کے علاوہ انہیں کچھ اچھا ہی نہیں لگتا ہے. ایک تو ایمان ان کے نزدیک محبوب, دوسرے ایمان کے علاوہ انہیں کچھ اور اچھا ہی نہیں لگتا ہے. اور اس کے مقابلے میں وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ, مکروہ بنا دیا ہے, ناپسندیدہ بنا دیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کے لیے کفر کو, اللہ کی نافرمانی کو, اور فسق و فجور کو. ایمان سے محبت کرتے ہیں, ایمان سے گہرا تعلق رکھتے ہیں, کفر کو انتہائی ناپسند کرتے ہیں, عصیان کو, اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کو انتہائی ناپسند کرتے ہیں, فسق و فجور کو انتہائی ناپسند کرتے ہیں. اور آخری ٹکڑا جس پر آیت کا اختتام ہے قابل غور ہے, اور یہی ٹکڑا پوری شیعیت کا رد ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اولئک هم الراشدون, یہ لوگ راشد ہیں. اب راشد کی تفسیر کروں تو بات بالکل واضح ہو جائے. یہی ٹکڑا جو ان کے بارے میں کہا گیا ہے پوری دنیا شیعیت کا رد اس میں موجود ہے. یہ کہتے ہیں کہ ایمان لائے تھے بعد میں گمراہ ہو گئے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے راشدون کا لفظ استعمال فرمایا. ایک ہوتا ہے ضلالت, اس کے مقابلے میں آتی ہے ہدایت, اور ایک ہے غوایت, اس کے مقابلے میں آتا ہے رشد. ضلالت, آدمی گمراہ ہو گیا, اس کو کہتے ہیں یہ ضلالت کے راستے پر چل رہا ہے, یہ ضال ہو گیا. اب اگر وہ گمراہی کے اس راستے سے ہٹ کر سیدھے راستے پر آ جائے تو کہتے ہیں اس کو ہدایت مل گئی. رشد کسے کہتے ہیں؟ سیدھے راستے پر آ جانا. اور غوایت کسے بولتے ہیں جو اس کا اپوزٹ ہے؟ سیدھے راستے پر آ جانے کے بعد گمراہ ہو جانا. ایک ہے کہ ابھی سیدھے راستے پر آیا ہی نہیں گمراہ ہے, اس کے بعد اسے ہدایت ملی, اور ایک ہے سیدھے راستے پر آ جانے کے بعد گمراہ ہو گیا. تو اس کے لیے غوایت کا لفظ آتا ہے جو رشد کا اپوزٹ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہاں وہی لفظ رشد استعمال فرمایا. اولئک هم الراشدون, صحابہ کرام نے جب ہدایت قبول کر لی تو زندگی بھر وہ اس راستے سے نہیں ہٹے, گمراہ نہیں ہوئے. اس لیے کہ رشد کا اپوزٹ غوایت آتا ہے, ایمان لانے کے بعد بھٹک جانا. تو جب اللہ نے انہیں راشد کہہ دیا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب سے انہوں نے ہدایت قبول کی مرتے دم تک ہدایت ان کے ہاتھ سے نہیں چھوٹی. اولئک هم الراشدون پوری دنیا شیعیت کر دے. ایک جگہ اور اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا, اور یہ بات 1500 صحابہ کرام کے بارے میں کہی جا رہی ہے, سورہ فتح کی آیت ہے, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم فجعل من دون ذلک فتحا قریبا. اس کے کئی ٹکڑے قابل غور ہیں. لقد رضی اللہ عن المؤمنین, اللہ راضی ہو گیا ان تمام مومنین سے. یہ ان صحابہ کرام کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حدیبیہ کی صلح کے وقت موجود تھے. سب کو مومن کہا گیا ہے. بڑی چیز ہے. اذ یبایعونک تحت الشجرۃ, یہ آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے تھے درخت کے نیچے, سبوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی ہے. تیسری چیز جو اس
پوری آیت کی جان ہے اور صحابہ کرام کی فضیلت اور عظمت پر دلیل ہے. فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ, اللہ نے جان لیا کہ ان کے دلوں میں کیا ہے, ان کے دلوں کے اندر جو صدق و صفا کے جذبات ہیں, اللہ نے ان کے دل کے اندر صدق و صفا کے جذبات کو جان لیا ہے. یہ ٹکڑا دشمنان نے صحابہ کی تردید کے لیے کافی ہے جو کہتے ہیں کہ ایمان لانے کے بعد وہ لوگ بھٹک گئے تھے, یا وہ لوگ ایمان ہی نہیں لائے تھے بلکہ نفاق کی حالت میں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دل کا حال بیان فرمایا ہے. فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ, اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دل کے اندر صدق و صفا کے جذبات کو جان لیا تھا کہ انہوں نے سچے دل سے اللہ اور اس کے رسول کے راستے کو قبول کیا ہے. ایک جگہ سورہ بقرہ میں شروع ہی میں اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کے بارے میں ایک بات کہی کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ جیسا کہ لوگ ایمان لائے, الناس سے برا صحابہ کرام, تو کہتے ہیں قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَا, کیا ہم اس طرح ایمان لائیں جیسا کہ یہ بیوقوف لوگ ایمان لائے ہیں. انہوں نے صحابہ کرام کو بیوقوف کہا. اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کا دفاع کرتے ہوئے یہ فرمایا الا انہم ہم السفہا, میرے رسول کے صحابہ بیوقوف نہیں ہے, بیوقوف تو یہی لوگ ہیں. الا انہم ہم السفہا, حسر کے ساتھ فرمایا میرے نبی کے صحابہ بے وقوف نہیں ہیں, ارے یہ تو دنیا کی سب سے عجیب و غریب جماعت ہے اور دنیا کی سب سے حیرت انگیز جماعت ہے اور دنیا کی سب سے عظیم الشان جماعت ہے, دنیا کی سب سے عقل مند جماعت ہے. اور میں یہ کہوں تو بے جانا ہوگا کہ سب سے زیادہ عقل مند صحابہ کرام کی جماعت تھی. انہوں نے دنیا کو داؤں پر لگا کر کے آخرت کو حاصل کر لیا, اس سے بڑی عقل مندی اور کیا ہو سکتی ہے. دنیا فانی کو حاصل کر کے انہوں نے عالم ابدی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, اس کی نعمتوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حاصل کر لیا, اس سے زیادہ عقل مند اور کون لوگ ہو سکتے. اسی وجہ سے اللہ نے فرمایا کہ بے وقوف وہ نہیں ہے, بے وقوف تم ہی لوگ ہو, ایسا فرمایا گیا. الا انہم ہم السفہا ولکن لا یعلمون, کاش کہ انہیں علم ہوتا, انہیں علم ہوتا. ایک تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی طرف سے دفاع کیا کہ بے وقوف میرے نبی کے صحابہ نہیں, بے وقوف تم ہو. اور دوسری بات یہاں یہ معلوم ہوئی کہ صحابہ کرام کے ایمان کو معیار اور کسوٹی قرار دیا گیا ہے کہ اپنے ایمان کو اگر جانچنا ہو تو ایک کسوٹی رکھ دی گئی ہے, ایک معیار رکھ دیا گیا, وہ صحابہ کرام کا ایمان ہے. صحابہ کرام کا ایمان معیار اور کسوٹی ہے. اگر ایسا ایمان تمہارا ہے جیسا میرے رسول کے صحابہ ایمان لائے, اگر تم ویسے ہی ایمان لاتے ہو تب تم ہدایت یاب ہو. سورہ بقرہ کے آگے چل کر کے جہاں پہلے پارے کا اختتام ہو رہا ہے, اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ معیار بیان فرمایا فَإِنْ آمَنْتُمْ بِمِثْلِ مَا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر یہ لوگ اسی طرح ایمان لے آئے جیسا کہ تم ایمان لائے ہو اے میرے نبی کے صحابہ, فَقَدْ اِهْتَدَوْا, تو انہیں ہدایت ملے گی. اللہ اکبر, صحابہ کرام کے ایمان کو معیار ہدایت قرار دیا گیا کہ اگر آدمی کو ہدایت لینا ہے, ہدایت حاصل کرنا ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے ایمان کو معیار قرار دے اور کسوٹی قرار دے, ویسا ایمان لائے تب ہدایت یاب ہوگا. صحابہ کرام کے ایمان کو معیار ہدایت قرار دینا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی فضیلت اور عظمت پر کھلی ہوئی دلیل ہے. ایک جگہ تو فرما دیا گیا کہ اگر کوئی میرے نبی کے صحابہ کے راستے سے ہٹ جائے تو اس کے لیے جہنم ہے. فرمایا گیا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ, جو رسول کی مخالفت کرے اور مومنین کے راستے کی اتباع نہ کرے, یہاں المومنین سے برا صحابہ کرام,
صحابہ کرام کے راستے سے ہٹ کر کے کسی اور کا راستہ پکڑ لے, نسلی جہنم, تو ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے. گویا صحابہ کرام کے راستے سے ہٹنا جہنم میں اپنے آپ کو داخل کرنے کے مرادف ہے. صحابہ کرام کا راستہ, صحابہ کرام کا منہج ہی صحیح منہج, صحیح راستہ ہے. ایک جگہ صحابہ کرام کے تینوں گروہوں کی تعریف فرمائی اللہ تبارک تعالیٰ نے, اللہ اکبر. مہاجرین کی تعریف فرمائی ایک آیت کے اندر, انصار کی تعریف ایک آیت میں فرمائی, اور اس کے بعد صحابہ کرام کے ایک گروہ کی تعریف فرمائی. آیات اس طرح ہیں, للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. اللہ والذين تبووا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة أولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وہ غریب مہاجرین جو اپنے گھروں سے اور اپنے مالوں سے نکال دیے گئے, ان کا مال چھین لیا گیا, ان کی جائیداد چھین لی گئی, ان کا گھر چھین لیا گیا, ان کے دیار سے ان کو نکال دیا گیا, ان کو گھر سے بے گھر کر دیا گیا. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا, انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ دیا. وینصرون اللہ ورسولہ, بس اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرنے ہی کے لیے اپنی زندگیوں کو وقف کر دیا. ڈگری کیا دی گئی؟ اولئک هم الصادقون, یہ لوگ اپنے دعوے ایمان میں سچے ہیں, ان کا دعوے ایمان بالکل صحیح ہے, اپنے دعوے ایمان میں بالکل سچے ہیں. مہاجرین کی اس جماعت کو اللہ تبارک و تعالی نے سچا قرار دیا, ایمان کے اعتبار سے, عمل کے اعتبار سے, فکر کے اعتبار سے, زندگی کے ہر پہلو کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں سچا قرار دیا. اس کے بعد انصار کی جماعت کے بارے میں اللہ فرماتا ہے, والذین تبووا الدار والایمان من قبلہم, اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ بنا لیا دار میں, دار سے مراد یثرب, مدینہ, گھر کو انہوں نے ٹھکانہ بنا لیا, ول ایمانا, اور ایمان کو اپنا ٹھکانہ بنا لیا. یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ ایک بات تو یہ کہی گئی کہ انہوں نے دار کو یعنی مدینہ کو اپنا گھر بنا لیا, مدینہ میں اپنا ٹھکانہ بنا لیا, دوسری بات یہ کہی گئی ایمان میں اپنا ٹھکانہ بنا لیا. گویا ایمان ایک گھر ہے, ایمان ایک شہر ہے, ایمان ایک بستی ہے, ایمان ایک گاؤں ہے, بس ایمان کے گاؤں میں جا کر بس گئے ہیں. اللہ اکبر, ایمان کے شہر میں اپنا گھر بنا لیا ہے, کتنی بڑی بات ہے. میں نے جب اس لفظ ایمان پر غور کیا تو میں حیرت زدہ رہ گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں یہ بات کہی ہے کہ انہوں نے مدینہ کے اندر گھر بنا لیا, ٹھکانہ بنا لیا, اور ایمان میں انہوں نے اپنا گھر بنا لیا ہے, ایمان میں ٹھکانہ بنا لیا ہے. ان سے پہلے, کن سے پہلے؟ مکہ سے جو ہجرت کر کے مدینہ آئے, ان سے, ان کے آنے سے پہلے ان لوگوں نے ایمان کے اندر اپنا گھر بنا لیا تھا. مراد انصار ہیں. یحبون من ہاجر الیہم, یہ محبت کرتے ہیں مہاجرین سے. پاکستان والوں کے لیے لمحہ فکر کہ یہاں سے جو لوگ ہجرت کر کے گئے آج بھی مہاجرین ہیں, لمحہ فکر ہے ان کے لیے. اور یہاں کہا جا رہا ہے کہ مہاجرین سے وہ محبت کرتے ہیں. پاکستان کا اسلام کون سا اسلام ہے جی؟ اللہ فرما رہا ہے کہ مہاجرین سے محبت کرتے تھے, یہ مہاجرین سے محبت کرنے والے تھے. جو لوگ اپنا گھر بار چھوڑ کر کے ان کے پاس آئے, ان سے بے پناہ محبت کرنے والے. پاکستان والوں کے لیے لمحہ فکر ہے آیت کریمہ کا یہ ٹکڑا, یحبون من ہاجر الیہم, مہاجرین سے محبت کرنے والے. ولا یجدون فی صدورہم حاجۃ مما اوتوا, اور نبی انصار کو چھوڑ کر کے مہاجرین کو اگر کچھ دیتے تھے تو صحابہ کرام کو, انصار کو برا نہیں لگتا تھا کہ نبی انہیں کیوں دے رہے ہیں.
اپنے دل میں وہ کسی قسم کا دغدغا، اپنے دل میں کسی قسم کا انقباض، اپنے دل میں کسی قسم کی چبھن، اپنے دل میں کسی قسم کی کسک وہ نہیں پاتے تھے. اس طریقے کا ان کا دل مہاجرین کے لیے صاف تھا. کیا یہاں سے پاکستان جانے والے لوگ ان کی نگاہوں میں ویسے ہی ہیں جو وہاں کے اصلی باشندے ہیں؟ کیا وہ مہاجرین سے محبت کرتے ہیں؟ کیا مہاجرین کے تئیں ان کے دل صاف ہیں؟ کیا ان کو وہی مراعات حاصل ہے حکومت کی طرف سے جو وہاں کے اصلی باشندوں کو حاصل ہے؟ وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِّمَّا أُوتُوا وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. خود کی بہت زیادہ ضرورت ہو کسی چیز کی، خود کو ضرورت مند ہونے کے باوجود اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، اور ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا اولئک هم المفلحون. مہاجرین کے بارے میں فرمایا اولئک هم الصادقون، یہ سچے ہیں، اور انصار کے بارے میں فرمایا اولئک هم المفلحون، یہ کامیاب ہیں. ایک کو صادق ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دیا، دوسرے کو کامیاب ہونے کا. ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصہ کی تفسیر میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ ایک حدیث پاک بخاری کتاب التفسیر میں لائے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، چاہتا تھا کہ میں نبی کا مہمان بنوں، لیکن اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مہمان نوازی کے لیے کچھ نہیں تھا. حضرت ابو طلحہ انصاری نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، مہمان کو اپنا مہمان بنا لیتا ہوں. گھر لے گئے، بیوی سے کہا کھانے کے لیے کچھ ہے؟ شام کا کھانا رکھا. کہا کہ ایسا کریں گے کہ بچوں کو کسی طریقے سے بہلا پھسلا کر سلا دیں گے اور مہمان کو کھانا کھلا دیں گے، اور جب ہم لوگ کھانے کے لیے بیٹھیں گے تو چراغ بجھا دیں گے تاکہ مہمان یہ سمجھے کہ ہم لوگ بھی اس کے ساتھ کھا رہے ہیں اور اس کا پیٹ بھر جائے. انہوں نے ایسا ہی کیا. صبح جب حضرت ابو طلحہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فجر میں ملے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں دیکھ کر مسکرائے، اس لیے کہ رات ہی میں یہ آیت نازل ہو چکی تھی. اللہ کے رسول نے فرمایا یہ آیت ہماری بیوی کے بارے میں نازل ہوئی ہے. ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصہ، جس چیز کی خود انہیں بہت زیادہ ضرورت تھی، ضرورت مند ہونے کے باوجود اپنے آپ. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی، تبھی تو اللہ نے کہا اولئک هم المفلحون، یہ کامیاب لوگ ہیں. تیسرے گروہ کے بارے میں فرمایا والذین جاؤ من بعدہم، یہ تیسرا گروہ ان کے بعد جو آئے مہاجرین اور انصار کے بعد. یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، اے ہمارے رب ہمیں بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان کے اوپر اٹھ چکے، اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے لیے کینہ مت بنا. یہ آیت کریمہ بھی بتا رہی ہے کہ صحابہ کرام سے جو کینہ رکھتا ہے در حقیقت وہ مسلمان نہیں ہے. صحابہ کرام سے محبت رکھنے والے مسلمان ہیں، صحابہ کرام سے بغض اور کینہ اور عداوت رکھنے والے لوگ دائرہ اسلام سے خارج ہیں. ایک سوال یہاں کیا جا سکتا ہے کہ صحابہ کرام سے بہت ساری غلطیاں ہوئیں، کسی سے زنا سرزد ہوا، کوئی میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ کھڑا ہوا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ الزام ہے کہ وہ میدان جنگ سے بھاگ کھڑے ہوئے تھے. بعض صحابہ کرام کے بارے میں زنا کا ثبوت ملتا ہے، اور کچھ غلطیوں کا صدور صحابہ کرام سے ملتا ہے. اس کا جواب کیا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ تربیت کے دوران جب یہ ایمان لائے تو ایمان لانے کے بعد ان کی تربیت شروع ہوئی، اور ایک مدت تک نبی کے زیر صحبت ان کی تربیت ہوتی رہی. ایمان لانے کے بعد تربیت شروع ہوئی، اس لیے کہ نبی کا کام جہاں کتاب کو پہنچا دینا تھا وہاں تعلیم تھی، تربیت تھی. تو ایمان جب لائے تو ان کی تربیت شروع ہوئی، اور دوران تربیت شاگردوں کی کمزوریاں، خامیاں، غلطیاں یہ سب نمایاں ہوتی ہیں، ظاہر ہوتی ہیں.
اور استاد ان غلطیوں کو دیکھ کر کے، ان خامیوں اور کمزوریوں کو دیکھ کر کے ان کی اصلاح کرتا ہے. جب ان غلطیوں اور خامیوں کی اصلاح ہو جاتی ہے تب شاگرد کی زندگی معیاری بنتی ہے. تو جتنی خطائیں صحابہ کرام سے ہوئیں وہ دوران تربیت ہوئیں، اور دوران تربیت اگر شاگرد سے غلطی ہو جائے تو یہ موجب قدح نہیں ہے، قابل اعتراض بات نہیں ہے. یہ غلطیاں کب ہوئیں؟ جب وہ تربیت کے درمیان تھے، اور جب ان کی تربیت مکمل ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے بارے میں رضی اللہ عنہ ورضو کہہ کر کے، ورضو عنہ کہہ کر کے خامیوں سے پاک، غلطیوں سے پاک ہو جانے کا سرٹیفکیٹ دیا، اور یہ ذہن نشین کرا دیا ان کے بعد آنے والے لوگوں کے لیے کہ یہ شخصیات جن کی تربیت کے بعد ہم نے رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کا خطاب دیا ہے، یہ جرح و تنقید سے بالا تر ہیں، اب ان کے اوپر جرح نہیں ہوگی، اب ان کے اوپر تنقید نہیں ہوگی. لہذا جب کوئی روایت آتی ہے، مثلا نیو روایت آئی، یروی المزنی عن الشافعی عن مالک عن نافع عن ابن عمر عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سند ہے. مزنی روایت کرتے امام شافعی سے، شافعی روایت کرتے امام مالک سے، امام مالک روایت کرتے امام نافع سے، امام نافع روایت کرتے حضرت عبداللہ ابن عمر سے، حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ کہتے ہوئے یا یہ کرتے ہوئے دیکھا. اب آپ دیکھیے روایت کا ایک سلسلہ ہے، سلسلے کا پہلا فرد کون ہے؟ مزنی ہے. مزنی کے استاذ ہیں امام شافعی، امام شافعی کے استاذ ہیں امام مالک، امام مالک کے استاذ ہیں امام نافع، امام نافع کے استاذ ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر. تو تحقیق ہوگی مزنی کی، تحقیق ہوگی امام شافعی کی، تحقیق ہوگی امام مالک کی، تحقیق ہوگی امام نافع کی، تحقیق نہیں ہوگی حضرت عبداللہ ابن عمر کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو جرح و تنقید سے بالاتر قرار دیا ہے. کوئی ان کے اوپر انگشت جرح دراز نہ کرے، ان کے اوپر کوئی انگشت نمائی نہ کرے. ہم نے ان کو رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کا خطاب دیا ہے، اب یہ تمام جرحوں سے، تمام تنقیدوں سے بالاتر ہو گئے ہیں، اب ان کے اوپر کوئی جرح کرنے کی، کوئی تنقید کرنے کی ضرورت نہ کرے. ایک سوال اور، محدثین ان لوگوں سے روایت نہیں لیتے جنہوں نے چوری کی ہو، محدثین ان لوگوں سے روایت نہیں لیتے جنہوں نے زنا کیا ہو، محدثین ان لوگوں کی روایتوں کو نہیں لیتے جو فسق میں مبتلا ہوں، جو گناہوں میں مبتلا ہوں. اب بتائیے صحابہ کرام سے جو خطائیں سرزد ہوئیں، صحابہ کرام سے جو گناہ ہوئے، تو اس سے تو وہ ساقط العدالت قرار دیے گئے، ساقط العدالت ہو گئے، عدالت ساقط ہو گئی، اس لیے کہ زنا کا صدر فسق ہے، اور فسق کی وجہ سے راوی ساقط العدالت ہو جاتا ہے، عدالت ساقط ہو جاتی ہے، پھر جرا کیسے نہیں ہوگی؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کی خطاؤں کے بعد انہیں جنت کی بشارت دے دی ہے، سب کے سب کے بارے میں. دلیل، دلیل پہلے لے لیں. لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجة من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى. فنش. وہ لوگ برابر نہیں ہو سکتے ان لوگوں کے جو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے. فتح مکہ سے پہلے جن لوگوں نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا، اللہ کی راہ میں لڑے، ان کے برابر وہ لوگ نہیں ہو سکتے جو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے، فتح مکہ کے بعد وہ لوگ لڑے، فتح مکہ کے بعد انہوں نے خرچ کیا، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. لیکن وہ کلم وعد اللہ الحسنی، ہر ایک کے لیے اللہ نے جنت کا وعدہ کر دیا. حسنی جنت کا نام ہے، اللہ اکبر، جنت کا نام حسنی ہے، کیا پیارا نام ہے، پوری جنت انتہائی حسین ہے، اللہ اس کا نام ہی حسنی رکھ دیا گیا ہے، ایسی حسین کوئی جگہ نہیں ہے، اللہ نے اس کا نام ہی حسنی رکھ دیا ہے، حسین، حسین شے، حسین چیز، حسین جگہ. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ تعالیٰ نے تمام صحابے، کلن، all of them، ان سب کے بارے میں جنت کا وعدہ کر لیا ہے کہ سب جنتی ہیں،
یعنی ان کی توبہ قبول کر لی گئی ہے. اگر توبہ قبول نہ ہوتی تو پھر وکل وعد اللہ الحسنہ نہ کہا جاتا. عام افراد امت کے بارے میں یہ ضمانت نہیں ہے کہ ان کی توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی، لہذا ان پر جرح ہوگی، ان پر تنقید ہوگی، لیکن صحابہ کرام کی غلطیوں کے بعد چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وکل وعد اللہ الحسنہ کہا ہے، لہذا یہ معلوم ہوا کہ ان کی دعا قبول ہو گئی ہے. یہ بالکل واضح بات ہے، بالکل یقینی بات ہے، لہذا وہ ان خطاؤں کے بعد بھی ساقط العدالت نہیں قرار دیے گئے، اس لیے کہ قرآن نے کہہ دیا کہ ان کی دعا قبول ہو گئی ہے اور ان کی توبہ قبول کر لی گئی ہے. جبکہ ان کے علاوہ عام افراد امت کے بارے میں یہ ضمانت نہیں ہے کہ ان کی توبہ قبول ہو گئی ہے یا نہیں، لہذا وہ اعتراض دفع ہو گیا کہ فسق کی وجہ سے وہ جب ساقط العدالت قرار پائے تو پھر ان پر جرح اور تنقید کیوں نہیں ہے، وہ جرح و تنقید سے بالا کیوں ہیں. آخرت میں دو جگہ اور ایک جگہ اور ملا لیجئے تو تین جگہ، یہ تینوں جگہیں ایسی ہیں جہاں آدمی بہت پریشان ہوگا. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں داخل ہوئے، حضرت عائشہ زار و قطار رو رہی ہیں. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجرے میں داخل ہوئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سسکیاں آپ نے سن لی تھیں، وہ جلدی جلدی آنسو پوچھنے لگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پوچھا، عائشہ کیا بات ہے، کیوں رو رہے تھے؟ کہا کہ اللہ کے رسول، آخرت کا منظر یاد آ گیا تھا. اور پھر روتے ہوئے کہنے لگی کہ اللہ کے رسول، ہمیں قیامت کے دن یاد رکھیں گے، میدان محشر میں آپ ہمیں یاد رکھیں گے، آپ تو اللہ کے مقرب ہیں، آپ تو نبی ہیں. کہا کہ عائشہ، تین جگہ کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا. پہلی جگہ وہ جب نامہ اعمال بٹ رہے ہوں گے، آدمی پریشان ہوگا کہ نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا کہ بائیں ہاتھ میں. آدمی کا کلیجہ اچھل کر کے حلقوم میں آ گیا ہوگا کہ نہ جانے میرا نامہ اعمال میرے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا کہ بائیں ہاتھ میں. عائشہ، جب تک نامہ اعمال بٹ نہ جائے کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، میں بھی یاد نہیں کروں گا کسی کو. اور دوسری جگہ ہوگی میزان عمل، جہاں نیکیاں تولی جائیں گی. جب تک آدمی کو یہ معلوم نہ ہو جائے کہ میری نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا، کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا. اور تیسری جگہ ہے جب پل صراط پر آدمی چل رہا ہوگا، میں بھی کسی کو یاد نہیں کروں گا. ان تینوں جگہوں پر، میدان محشر میں جس کے بائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دے دیا گیا، رسوا ہو گیا، پل صراط پر جس کا نور بجھ گیا، ناکام ہو گیا وہ، اللہ تبارک و تعالی نے سارے صحابہ کرام کے بارے میں یہ دونوں باتیں فرمائی ہیں. کیا؟ یوم لا یخزی اللہ النبی والذین معہ، قیامت کے دن اللہ اپنے نبی کو اور صحابہ کو رسوا نہیں کرے گا. اللہ، ان کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا، ان کی نیکیوں کا پردہ جھک جائے گا، پورے میدان محشر کے لوگ دیکھیں گے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں. یہ ان کی عظمت ہے، ان کی فضیلت ہے کہ نیکیوں کا پردہ جھک گیا ہے اور ہر ایک صحابی کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال دیا گیا ہے. قیامت کے دن اللہ اپنے نبی کو اور صحابہ کو رسوا نہیں کرے گا. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین معہ، اللہ اپنے نبی کو رسوا نہیں کرے گا اور ان لوگوں کو جو آپ کے ساتھ ہیں، یعنی صحابہ کرام. اچھا، پل صراط کا معاملہ، یسع نورہم بین ایدیہم وبی ایمانہم، پل صراط پر جب آئیں گے تو ان کے دائیں بائیں نور چل رہا ہوگا اور یہ دعا کریں گے، یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا، اے اللہ ہمارے نور کو پل صراط کراس ہونے تک بجھنے مت دینا، اس کی لائٹ کو برقرار رکھنا، اسے مکمل کر دینا. یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، نور مت بجھانا، اللہ نور نہیں بجھائے گا. پل صراط پر کامیابی سے گزر جائیں گے، میدان محشر میں رسوا نہیں ہوں گے. یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی عظمت اور ان کی فضیلت. اب وہ سات اوصاف لے لیں جن کو ابھی میں نے بیان نہیں کیا. والذین معہ، محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں، ساتھ ہیں، اللہ اکبر، بڑا پیارا جملہ ہے، تن من دھن ہر چیز سے آپ کے ساتھ ہے. والذین مع، پہلی صفت. دوسری صفت، شدہ علی الکفار، کفار کے اوپر انتہائی شدید سخت، رحما بینہم، آپس میں بڑے رحیم. علامہ اقبال نے کہا ہے، ہو حلقے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو حلقے یاراں تو بریشم کی طرح نرم،
رزم حق و باطل تو فولاد ہے مومن. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین ان دو ٹکڑوں کے مستحق تھے. اشداء علی الکفار رحماء بینہم والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدہ. ان کو آپ دیکھیں گے رکو سجدہ کرتے ہوئے, نمازوں کے بڑے پابند, تہجد گزار. سیماہم فی وجوہم من اثر السجود, ان کے چہروں پر, ان کے ماتھے پر سجدوں کے نشانات دیکھیں گے آپ. پانچویں صفت, ذالک مثلہم فی التوراۃ و مثلہم فی الانجیل, ان کی مثال تورات میں بھی اور انجیل میں بھی ہے. اور ایک ٹکڑا وہاں اور رہ گیا, یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا, یہ ساتویں صفت ہے کہ اتنی جد و جہد یہ کر رہے ہیں دنیاوی لالچ کے لیے نہیں, جنگوں کی مصیبت برداشت کر رہے ہیں, اپنی اولاد کو کٹوا دے رہے ہیں, اپنا مال قربان کر دے رہے, گرمی کو گرمی نہیں سمجھ رہے, برسات کو برسات نہیں سمجھ رہے, ٹھنڈی کو ٹھنڈی نہیں سمجھ رہے. اللہ کے راستے مقصود کیا ہے؟ دنیا نہیں, یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل, اس کی خوشنودی چاہ رہے, بس اللہ خوش ہو جائے, اللہ کا فضل مل جائے. بس یہ سات صفات صحابہ کرام کی ایسی ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ان سات صفات کو ذکر کر کے بتا دیا کہ یہ اتنی عظیم الشان جماعت ہے کہ ان کے مثل کے اوپر, ان کے نظیر کے اوپر سورج اور چاند طلوع نہیں ہوئے. اور پھر اس کے بعد حالتیں بیان کی گئی, کزرعین, ان کی مثال اس کھیتی کی طرح ہے, اخرج شت اہو, جس نے اپنی کونپل نکالی. دیکھو ایک دانہ ڈالو تو پہلے کیا نکلتا ہے؟ کونپل, بہت کمزور ہوتا ہے کونپل جو ہوتا ہے نا, یہ بہت کمزور ہوتی ہے. اس کے بعد فآزرہ, پھر تھوڑا ٹائٹ ہوتی ہے, وہ طاقت آتی ہے اس میں. اس کے بعد فاستغلظ, تیسری حالت ہے, ذرا تنا موٹا ہو جاتا ہے. تین حالت, فاستوى على سوقه, پھر اپنی پنڈلی کے اوپر سیدھی ہو جاتی ہے, کھڑی ہو جاتی ہے ایک دم. یعجب الزراع لیغیظ بهم الکفار, کسان جو ہوتا ہے دیکھ دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے, اور کفار دیکھ دیکھ کر کے بہت ہی جزبز ہوتے ہیں, ان کے دلوں میں غیظ آتا ہے, غصہ آتا ہے. استدلال کیا جا سکتا ہے کہ صحابہ کرام کے بارے میں جو غیظ رکھے, غصہ رکھے, مومن نہیں ہے. یہاں لیغیظ بهم الکفار, غیظ رکھے تو وہ کافر ہے, اس لیے کہ کافر ہی غیظ رکھیں گے صحابہ سے. لیغیظ بهم الکفار, ان سے کفار غیظ رکھیں گے, لہذا صحابہ سے جو غیظ رکھے, صحابہ سے جو نفرت رکھے, صحابہ سے جو بغض رکھے, صحابہ سے جو عداوت رکھے, صحابہ سے جو کینہ رکھے, صحابہ سے جو دشمنی رکھے, ایسے آدمی کے بارے میں کہا گیا کافر ہے, وہ کافر ہے. لیغیظ بهم الکفار. اور آخری بات فرمائے گی, وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما, اللہ نے وعدہ کر لیا ہے ان لوگوں سے, یہ لوگ ایمان بھی لائے, نیک عمل بھی کیا, ان کے لیے ہم نے بخشش کا وعدہ کر لیا ہے اور اجر عظیم کا وعدہ کر لیا ہے. صحابہ کرام کی عظمت پر یہ پوری کی پوری آیت کریمہ ایک کھلی ہوئی دلیل ہے. حالتوں کو دیکھ لیجئے تو ایک بات اور واضح ہوتی ہے, اگر پسند آئے تو لے لو, کہ کونپل نکلی نبی کے زمانے میں, تھوڑی طاقتور ہوئی, فآزرہ اخرج شتاہ نبی کے زمانے میں, فآزرہ حضرت ابو بکر کے زمانے میں, فاستغلظ تنا موٹا ہو گیا حضرت عمر کے زمانے میں, اور فاستوى علی سوقہ حضرت عثمان کے زمانے میں, اور یعجب الزرع لیغیظ بهم الکفار, کسان کو دیکھ دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے اس کھیتی کو, اور کفار غیظ کر رہے ہیں حضرت علی کے زمانے میں. یہ چاروں خلفاء کا تذکرہ بھی کر دیا گیا ہے دل جو ہے اشارت النص سے, اشارت النص سے چاروں خلفاء کی طرف اشارہ ہو گیا. ایک جگہ تو نبی کو خطاب کر کے کہہ دیا گیا کہ بعض لوگ ہیں جو تیرے صحابہ سے نفرت کرتے ہیں, تو بول دے ان کو کل موتو بغیظکم, مر جاؤ اپنے غصے سے, اپنے غصے کی وجہ سے تم مر جاؤ, دل میں گھٹ گھٹ کر کے تمہاری موت آ جائے, بول دو کل موتو بغیظکم, مر جاؤ میرے صحابہ کرام سے بغض رکھ رکھ کر کے, اس بغض کی وجہ سے, اس غیظ کی وجہ سے مر جاؤ تم. صحابہ کرام کی مثال دیکھیے کتنی پیاری ہے, دے رہا ہوں. کوئی حکومت چلانے کے لیے کچھ شعبے ہوتے ہیں ضروری اور بنیادی, ایک حاکم ہوتا ہے, ایک نائب حاکم ہوتا ہے, ایک وزیر داخلہ ہوتا ہے, ایک وزیر خارجہ ہوتا ہے,
ایک وزیر تعلیم ہوتا ہے، ایک وزیر دفاع ہوتا ہے، ایک قائد حزب اختلاف ہوتا ہے اپوزیشن، اور اکابرین قوم ہوتے ہیں، علماء امت ہوتے ہیں، سائنسدان اور اسکالرز ہوتے ہیں، یہ شعبے ہوتے ہیں کسی حکومت کو چلانے کے لیے۔ پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاکم تھے، آپ کے چلے جانے کے بعد حاکم حضرت ابوبکر، اب وزیر داخلہ کون؟ حضرت عمر۔ نائب حاکم کون؟ اگر حاکم مان لیا جائے حضرت ابوبکر کو تو نائب حاکم حضرت عمر، اور وزیر حاکم حضرت ابوبکر، اسی طریقے سے آپ دیکھیں وزیر داخلہ حضرت عمر، وزیر خارجہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حدیبیہ سے جو ہے آگے بھیجا تھا تاکہ یہ صلح وغیرہ کرائیں۔ وزیر خارجہ، وزیر تعلیم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ، وزیر دفاع حضرت ابو عبید بن الجرح، اور سیف اللہ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قائد حزب اختلاف حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اکابرین قوم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علماء امت حضرت ابو ہریرہ، سائنسدان اسکالرز حضرت ابن عمر، حضرت ابن عباس۔ سائنسدان اسکالر یہ لڑائی میں حصہ نہیں لیتے تھے، بہت کم سائنسدان اسکالرز لوگ، ان کو کیا معاملہ رہتا، وہ تو دیکھتے رہتے ہیں کہ بھائی حکومت کیسے مضبوط ہو، تعلیم پھیلاؤ آگے۔ تو یہ شعبے ہوتے ہیں بنیادی۔ اب دیکھیے حضرت ابو بکر اگر حاکم ہے تو نائب حاکم حضرت عمر ہے، وزیر داخلہ حضرت عمر ہے، وزیر خارجہ حضرت عثمان غنی ہے، وزیر تعلیم حضرت علی ہے، اور وزیر دفاع حضرت خالد ابن ولید، حضرت ابو عبید بن الجراح ہے، قائد حزب اختلاف اپوزیشن پارٹی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اسی طریقے سے اکابرین امت دیکھیے، جو کہیں مسئلہ درمیان میں آ جائے اختلاف کا تو بیچ میں پڑھ کر کے صلح صفائی کرتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جب اختلاف ہوا حضرت علی میں اور ایک اور گروہ میں، ابو طلحہ اور حضرت طلحہ اور زبیر جس موقف پر تھے، ان کا کہنا یہ تھا کہ حضرت علی قاتلین عثمان سے بدلہ کیوں نہیں لے رہے ہیں؟ حضرت علی یہ کہہ رہے تھے بھائی میری گرفت مضبوط ہونی چاہیے، ابھی اگر میں قاتلین عثمان سے بدلہ لینا شروع کر دوں تو حکومت میں اور خلفشار مچ جائے گا، لہذا وقت آنے دو۔ غلط فہمی کی وجہ سے دونوں میدان میں آ گئے، جنگ جمل، حضرت عائشہ بھی ساتھ میں آئی ہیں، لیکن جب اطراف سے گفتگو ہوئی، طرفین کے لوگ بیٹھے اور غور و فکر کیا گیا تو صلح ہو گئی۔ یہ ہوا کہ اب لشکر اپنے اپنے مقام کی طرف واپس لوٹ جائے گا۔ منافقین نے رات میں دونوں طرف حملہ کر دیا، اندھیرے میں طلحہ اور زبیر کے لشکر والوں نے سمجھا کہ مخالف نے حملہ کر دیا ہے، حضرت عائشہ کے لشکر نے سمجھا کہ علی کے لشکر نے حملہ کر دیا، اور علی کے لشکر نے سمجھا کہ حضرت عائشہ کے لشکر نے غداری کی ہے، بدہدی کی ہے، اور اس طرح انہوں نے حملہ کر دیا ہے، اور آپس میں لڑائی ہوئی اور بہت سارے لوگ مارے گئے۔ تو یہ جو لڑائی ہوئی ہے آپس میں غلط فہمی کی بنیاد پر ہوئی ہے، لہذا یہ مشاجرات صحابہ ہیں، ان کو دلیل بنا کر کے صحابہ کرام کی تنقیص نہیں کی جا سکتی، اس لیے کہ ان سے جو کچھ ہوا وہ نیک نیتی پر مبنی تھا، دنیا طلبی کے لیے نہیں تھا، اور نیک نیتی کے بنا پر اگر آپس میں جنگ ہوئی ہے تو اس سے ان کی تنقیص نہیں کی جا سکتی۔ اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں، بس آبادی سے باہر ایک مسجد بنی ہوئی ہے، وہاں سواریوں کو باندھنے کے لیے بڑی تکلیف ہوتی ہے، اگر کوئی آدمی گھوڑے سے جاتا ہے، گھوڑے کو چھوڑ دے اور نماز پڑھنے لگے تو گھوڑا ادھر ادھر بھاگ جاتا ہے، اونٹ کے ذریعے اگر سواری کر کے جائے تو اونٹ کو اگر چھوڑ دے تو اونٹ ادھر ادھر بھاگ جاتا ہے، نماز کے بعد پھر اسے تلاش کرنا ایک پرابلم، ایک بہت بڑی مشکل۔ ایک آدمی ان کی پریشانیاں دیکھ کر کے کھونٹے گاڑ دیتا ہے تاکہ وہ لوگ جو سواریوں سے آتے ہیں وہ اپنی مشکل سے نجات پا لیں، اس کھونٹے کے اندر اپنی سواریاں باندھ دیں۔ نیک نیتی سے اس نے کھونٹے گاڑ دیے، اب ایک آدمی دیکھتا ارے یہ کیا ہوا، کھونٹے دس دس گڑے ہوئے ہیں، کئی آدمیوں کو دیکھا میں نے کہ وہ کھونٹوں سے الجھ کر کے گر پڑے ہیں، انہیں چوٹ لگ گئی ہے، وہ کھونٹے اکھاڑ دیتا ہے۔ تو کھونٹے گاڑنے والا بھی نیک نیت ہے، اجر کا مستحق ہے، اور کھونٹے اکھاڑنے والا بھی نیک نیت اور اجر کا مستحق ہے۔ صحابہ کرام سے ایسی ہی غلطی ہوئی ہے، ان غلطیوں کو
ایسی ہی چیزوں پر محمول کیا جائے گا اور دونوں ثواب کے مستحق ہیں، کھوٹا گاڑنے والا بھی اور کھوٹا اکھاڑنے والا بھی۔ لہذا صحابہ کرام کے درمیان جو مشاجرات ہوئے ہیں ان کو اسی قسم کے اختلاف کے اوپر محمول کیا جائے گا۔ ایک بات اور ابھی ذہن میں آئی کہ صحابہ کرام کے اوپر جرح کیوں نہیں ہو سکتی، تنقید کیوں نہیں ہو سکتی؟ تو قرآن نے تو کہہ دیا رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ یا کل وعد اللہ الحسنا، لہذا ان پر جرح اور تنقید نہیں ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک بات صحابہ کرام سے کہہ دی ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان پر جرح و تنقید نہیں ہوگی۔ دلیل اس طرح ہے، وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال بلغوا عنی ولو آیہ وحدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج ومن کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، رواہ البخاری فی کتاب احادیث الانبیاء۔ حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب احادیث الانبیاء کے اندر لائے، بخاری کتاب الانبیاء میں حدیث موجود ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو خطاب کر کے فرمایا میری طرف سے ایک آیت یا ایک حدیث ہی پہنچا دو۔ آیت سے مراد یہاں سیاق کے اعتبار سے حدیث زیادہ بہتر لگتی ہے کہ یہاں آیت سے مراد حدیث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری طرف سے تم حدیثیں پہنچا دو۔ نبی نے سرٹیفکیٹ دے دیا، ان کو سند دے دی کہ تمہیں میں نے سند دے دی ہے، تم حدیث میری پہنچا دو۔ نبی کا یہ کہنا کہ میری طرف سے حدیث پہنچا دو، نبی کا صحابہ کرام کو سند دینا ہوا، اور نبی نے جب سند دے دی ان کو تبلیغ کی کہ میری حدیثیں تم پہنچاؤ، تو نبی نے چونکہ ان کو سند دی ہے لہذا ان کو تو اتھارٹی مل ہی گئی، لہذا ان کے اوپر جرح نہیں ہوگی، ان کے اوپر تنقید نہیں ہوگی، اس لیے کہ نبی نے ان سے کہہ دیا کہ تبلیغ کرو تم میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت کی کیوں نہ ہو، چونکہ یہ تبلیغ کی سند، تبلیغ اور پہنچانے کی سرٹیفکیٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، لہذا یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ صحابہ کرام کے اوپر جرح نہیں ہوگی۔ یہ چند باتیں تھیں عظمت صحابہ کے متعلق۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔